سب کچھ دیا ہے او تیرا شکریہ ہے تیرا شکریہ ہے دیوار کے سامنے بیٹھ کر میرے میں داتا یہ سدھاما برندہ گئے اور کنہیا نے کچھ نہیں دیا لیکن اس کے بعد بھی یاد کرتے جاتے ہیں اور کنہیا کا کتنا شکریہ ادا کر رہے ہیں کچھ نہیں دیا سدھاما کو پتا کچھ نہیں دیا لیکن سدھاما کنہیا کا گنگان کرتے ہوئے جاتے ہیں روتے جاتے ہیں اور کہتے جا رہے ہیں کہ سورے تیری یاری سیاری نہیں کچھ نہیں دیا لیکن اس کے بعد بھی کہہ رہے ہیں کہ سورے تیری یاری سیاری نہیں یہ دنیا ہے تمہاری ہماری نہیں سورے تیری یاری
Oh,